बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वीलॉग के अंदर बात करते हैं जनाब एक साबिका सफ़ीर जो अमेरिका के सफ़ीर थे, पाकिस्तान में काम करते रहे, और उनके और एक पाकिस्तानी सहाफ़ी के मुआशके की। आज बात करते हैं एक साबिका सफ़ीर और उनकी सास के हीरों के हारों की। आज इस वीलॉग के अंदर बात करते हैं एक साबिका सफ़ीर की जो अरबियों के लिए अमेरिका में लॉबिंग करता रहा और मुफ्त टिकटों के मज़े लेता रहा। जी हाँ, लेट्स स्टार्ट विद रिचर्ड जी ऑल्सन। ये जनाब 2012 से 2015 के अंदर पाकिस्तान में अमेरिका के सफ़ीर रहे। बड़े काबिल अफसरान में से माने जाते हैं, काबिल सफ़ीरों में से माने जाते हैं। 34 साल करियर के बाद रिचर्ड जी ऑल्सन 2016 में जब रिटायर होते हैं स्टेट डिपार्टमेंट से, सफ़ीर जब ये रिटायर होते हैं, डिप्लोमेट की नौकरी इनकी ख़त्म होती है जब, तो तब के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जॉन एफ कैरी ने इनकी बड़ी तारीफ़ की। उन्होंने कहा जी इसमें कोई बिलाशुबा रिचर्ड जो है हमारे बेहतरीन सफ़ीरों में से एक थे अमेरिका के। बहरहाल जनाब 2012 से 2015 में जब रिचर्ड जी ऑल्सन पाकिस्तान में सफ़ीर के तौर पर काम कर रहे थे तो इनके बहुत सारे मुआशके रहे पाकिस्तान के अंदर। उनमें से एक मुआशका जो अब जिसके ऊपर वाशिंगटन पोस्ट ने लिखा है और ये ख़बर लीक की है, एक बड़ा मशहूर मुआशका इनका किसी खातून सहाफ़ी के साथ रहा जिसका मुबैना तौर के ऊपर नाम मुना हबीब बताया जा रहा है। इनके बहुत सारे मुआशके भी रहे एट दैट टाइम जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, लेकिन रिचर्ड का कहना यह है कि मैंने अपने तमाम मुआशके और अपने पोस्ट मैरिटल अफेयर्स के शादीशुदा होने के बावजूद मुख्तलिफ ख़वातीन से मोहब्बत का शिकार रहने की आदत जो है, मैंने अपना जो स्टेशन चीफ था इस्लामाबाद में CIA का, उसको बता दिया था कि भाई मुझ में ये बुरी आदत है कि मैं औरतों में इधर उधर मुंह मारता रहता हूँ, मेरी ये आदत है। मैंने उनको रिपोर्ट कर दिया था क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न था। इसी वजह से इस टॉपिक के ऊपर या इस स्टोरी के ऊपर इन्वेस्टिगेशन रिचर्ड की हुई कि जनाब एक सहाफ़ी के मुआशके में आप मुब्तला रहे तो आपने बहुत सारी हो सकता है स्टेट की इन्फॉर्मेशन जो है अमेरिका की वो पाकिस्तान की स्टेट तक पहुंच गई हो, तो इस वजह से भी एक पॉइंट के ऊपर इनकी ये भी इन्वेस्टिगेशन होती रही है। जनाब ने उस खातून को, क्योंकि मुआशका था, मोहब्बत में मुब्तला थे, कमज़ोरी थी, तो इन्होंने रिचर्ड ने एक बिजनेसमैन को कहकर $25,000 फीस जमा करवाई मोना की अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी में, कोलंबिया में, ताकि उसको वीज़ा मिल जाए स्टूडेंट और वो यहाँ से निकले और अमेरिका में शिफ्ट हो जाए। उसके बाद रिचर्ड जब रिटायर हो जाए और अमेरिका में वापस चले जाएँ तो उनके मामलात मुन्ना साहिबा से मुबैना तौर के ऊपर ये नाम चल रहा है मुन्ना हबीब साहिबा के साथ तब भी चलते रहे। तो इनके ऊपर एक तो ये इल्ज़ाम आ गया कि आपने एक फेवर ली, आपने एक बिजनेसमैन को कहा कि वो $25,000 आपकी खातून गर्लफ्रेंड जो है, आपकी वो खातून जिनसे आपके ताल्लुकात हैं, उसकी $25,000 वो फ़ीस जमा कराए, उनका कोलंबिया में दाखिला हो और वो यहाँ से पाकिस्तान से अमेरिका स्टूडेंट वीज़ा लेके चले जाएँ ताकि बाद में भी रिचर्ड के मामलात उनके साथ मुआशके के चलते रहें। एक ये चार्ज था इनके ऊपर, ये इल्ज़ाम था। इसकी इंक्वायरी की है स्टेट डिपार्टमेंट ने और FBI उनकी जो डिपार्टमेंट हैं अमेरिका के। एक और इनके ऊपर इल्ज़ाम है कि ये जनाब दुबई में भी रह कर आए थे सफ़ीर, तो इन्होंने जो दुबई के शेख हैं अमीर ऑफ द दुबई, उन्होंने कोई $60,000 का हीरो का तोहफा दिया था इनकी सास को, $60,000 का। जनाब ने वो $60,000 का तोहफा जो इनकी सास को मिला था दुबई के शेख की जानिब से, वो भी रिपोर्ट नहीं किया था। इन दो चार्जेस के ऊपर इनकी इन्वेस्टिगेशन होती रही, उन्होंने दोनों चार्जेस मान लिए, लेकिन इन दोनों चार्जेस के मानने के बावजूद, इन दोनों चार्जेस की वजह से, दोनों इल्ज़ामात जो कि ठीक साबित हो गए की वजह से इनको, इनके ऊपर कोई भी सज़ा या इनको कोई जेल शेल नहीं होगी। अब आते हैं उन केसेस की जानिब कि जिनके ऊपर इनको सज़ा हो सकती है या जो इन्होंने डिक्लेयर नहीं किए और जिसकी वजह से ये जनाब फंस सकते हैं मुश्किल में। जनाब जब ये पाकिस्तान में एम्बेसडर थे तो इन्होंने लंदन का सफ़र किया था। आप ज़रा देखिएगा कि महज़ब कौमें बनती कैसे हैं और किस हद तक अखलाकियात का ख्याल रखा जाता है कौमें बनने में। जब रिचर्ड पाकिस्तान में अमरीकी एम्बेसडर थे तो ये एक जॉब इंटरव्यू के लिए, एक नौकरी के इंटरव्यू के लिए पर्शियन गल्फ इन्वेस्टमेंट फर्म थी कोई लंदन में, उधर इन्होंने बुलाया जनाब रिचर्ड को नौकरी देने के लिए, इंटरव्यू के लिए। तो उस इंटरव्यू का $18,000 का टिकट जो है वो रिचर्ड को आया, लेकिन रिचर्ड ने वो इंटरव्यू का टिकट जो था वो बताया नहीं। और ये एक पहला चार्ज है, इन्होंने डिक्लेयर नहीं किया कि जनाब मुझे टिकट मिला था और मैं उस टिकट को लेकर लंदन गया था इंटरव्यू के लिए। पहला चार्ज इनके ऊपर। दूसरा चार्ज इनके ऊपर ये आता है कि आप 2016 में रिटायर होते हैं और आपका 2017 में आपके ऊपर इल्ज़ाम है कि आपने कतरियों के लिए लॉबिंग की है अमेरिका के अंदर। लॉबिंग क्या होती है कि आप कनेक्शन बनवाते हो, अफसरान से मिलवाते हो, PR बढ़ाते हो किसी की भी। पाकिस्तानी सियासी जमातों की भी लॉबिंग होती है यूएस में, यूएस की भी लॉबिंग होती है यहाँ पे। तो इनके ऊपर इल्ज़ाम ये है
کہ جناب آپ 2016 میں ریٹائر ہوئے, آپ کا کولنگ آف پیریڈ 1 سال کا تھا, آپ 1 سال کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے, اس طرح کا سرکاری لیول کا کوئی بھی کام, آپ کو 1 سال کوئی کام کی اجازت نہیں تھی, اور آپ نے یہ وائلیشن کی ہے کولنگ آف پیریڈ جو ہے, فیڈرل کولنگ آف پیریڈ جو لا ہے, آپ نے اس کی خلاف ورزی کی ہے. لہٰذا اس کے بعد آپ کے اوپر یہ 2 چارجز ہیں جن کے اوپر اب رچرڈ کے اوپر فرد جرم عائد ہوگی, اور اس کے اوپر ان کو سزا سنائی جائے گی, ایک فرسٹ کلاس ٹکٹ کا اور ایک ان کا کولنگ آف پیریڈ جو تھا یہ. لیکن سٹوری یہ بھی ہے کہ دیکھیے امریکی سفیر جو ہے اس کا پاکستان میں معاشقہ رہا, اور اپنی خاتون کو, وہ اپنی گرل فرینڈ کو پاکستان سے امریکہ انہوں نے شفٹ کروا دیا ہوا ہے. اب 63 سالہ رچرڈ کا مجھے نہیں پتا کہ ابھی بھی معاشقہ چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا, لیکن جو معاشقے کو لے کے تفصیلات تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اور ایک ٹکٹ لینے کے اوپر, کولنگ آف پیریڈ کے اوپر اتنی سخت انکوائریز ہو رہی ہیں رچرڈ کی, لیکن پاکستان کے اندر تو افسران سروس میں ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کر لیتے ہیں, اور کسی کی کوئی انکوائری نہیں ہوتی. بہرحال ایک خبر تو یہ تھی. دوسری خبر ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے جناب, وہ ہے ارشد شریف شہید کی بیگم کے نان بیلیبل وارنٹ. کل پورا نیشنل میڈیا, مجھ سمیت ڈیجیٹل میڈیا, اس کے اوپر بڑا برہم رہا. ہم نے جج صاحب عباس شاہ صاحب کو کے لتے لیے, ہم نے اچھا برا کہا, ہم نے پاکستان کے جوڈیشل سسٹم کو اچھا برا کہا, ہم نے جو اس دل میں آیا ہم نے کل بات کی اس کے اوپر. لیکن اس میں کافی سارے لوگوں نے انکوائری کرنے کی کوشش نہیں کی, مجھ سمیت. مجھے کل لیٹ نائٹ کہیں سے خیال آیا کہ یار مجھے عباس شاہ صاحب کا, جج صاحب کا, جنہوں نے یہ فیصلہ کیا, جنہوں نے یہ وارنٹ جاری کیے ہیں, ان کا بھی ورژن تو کسی طریقے سے لینا چاہیے. ان کے دوستوں میں سے کسی سے میرا رابطہ ہوا تو میں نے کہا یار کہ ذرا آپ کا اس ٹاپک کے اوپر آپ کی بات ہوئی ہے جج صاحب؟ ان کا یار اللہ کی طرف سے میری بات ہوئی ہے آج, کیونکہ نیشنل ٹاپک تھا تو میری بات ہوئی ہے ان سے. لہٰذا میں نے کہا جی کیا بات ہوئی ہے؟ تو انہوں نے 2-3 چیزیں میرے سامنے رکھی. انہوں نے کہا جی یہ بالکل وہ نان بیلیبل وارنٹ ہے جو عمران خان صاحب کا جاری کیا گیا تھا اور جس کے بعد زمان پاک میں میس ہوا تھا. یہ 100% وہی نان بیلیبل وارنٹ ہے. یہی وارنٹ جو ہے یہ 2 تاریخ کو بھی نکلا تھا, اسی مہینے کی 2 تاریخ کو بھی نکلا تھا. ڈسپائٹ NBW no witnesses in attendance left fresh non-bailable warrants of arrest for the witness to be issued and date fixed. Elmad of the court is directed to ensure the issuance of the process case is adjourned for the 9/9/23. 2 تاریخ کو بھی یہی نان بیلیبل وارنٹ نکلا تھا, کیونکہ یہ جو بیگم ہے ارشد شریف شہید کی, ان کا بیٹا, ان کا پروڈیوسر اور 16 اور لوگ یہ گواہان کے طور کے اوپر بلائے جاتے ہیں کورٹ کے اندر, اور یہ پیش نہیں ہوئے. اب اس کے اوپر ان کا ورژن بھی بالکل ٹھیک ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں ملا, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کہیں پہ عدالتی کارروائی چل بھی رہی ہے ارشد شریف شہید کے کیس کی, تو ہم پیش کیسے ہو جاتے. تو اس کے اوپر پھر وہ مسکنسیپشن یہ ہوئی ہے, کنفیوژن یہ ہوئی کہ وہ جو ڈاکیومنٹ تھے, سمن جو تھا وہ ارشد شریف شہید کی اور بیگم کی طرف جاتا رہا, کسی اور ایڈریس پہ جاتا رہا اور یہاں پر نہیں پہنچ سکا. لیکن اس کے اوپر عباس شاہ صاحب کا سینٹیمنٹ بالکل وہی ہے جو آپ کا اور میرا سینٹیمنٹ ہے ارشد شریف شہید کو لے کر. بالکل ارشد شریف شہید ہیں, ہمارا ایک نیشنل ہیرو تھا جو بیرون ملک کینیا میں شہید کر دیا گیا بے دردی سے. ان کے قتل کی انویسٹیگیشن, اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچنے اور پہنچانے کی اتنی ہی خواہش عباس شاہ صاحب کی ہے جتنی میری اور آپ کی ہے. تو لہٰذا ان کے جو گفتگو, ان کی فرٹرنٹی کے لوگ ہیں, جو ان کے وکلاء, جو ان کے ججز, جو ان کی فیملی, جو ان لوگوں سے میں نے کچھ انفارمیشن اکٹھی کی ہے, تو اتنے ہی کنسرنڈ ہے. لیکن یہ لیگل پروسیس ہے, اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا کہ ارشد شریف شہید کی بیگم کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے, یا اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا کہ آپ ارشد شریف شہید کی بیگم کو اور ان کے پروڈیوسر کو پکڑ کر جیل میں بند کر دیں اور جب بھی اگلی پیشی ہوگی تو آپ ان کو نکال کر میرے سامنے پیش کر دیجیے گا. یہ ایک کہہ لیجئے کہ وارننگ کائنڈ آف وارنٹ ہوتا ہے کہ آپ عدالت میں آئیے, اور یہ بار بار وارنٹ انہی لوگوں کے ایشو ہوتے رہے ہیں کہ آپ عدالت میں آئیے, جج صاحب کے سامنے آ کر گواہی دیجئے, اور اگر آپ اس کیس کو, اگر اس ایف آئی آر کے اوپر آپ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں, استغاثہ, یا آپ آ کر یہ بھی بیان ریکارڈ کرا دیجئے کہ ہم اس ایف آئی آر کے ساتھ ہی سیٹسفائیڈ نہیں ہیں, ہم الگ سے ایف آئی آر چاہتے ہیں, ہم اپنی مرضی کی ایف آئی آر چاہتے ہیں, تو عدالت آپ کو وہ بھی اجازت دے گی, عدالت آپ کو وہ بھی مارجن دے گی. لیکن فار دیٹ یو ہیو ٹو کم ٹو دا کورٹ, آپ کو کورٹ میں آنا پڑے گا. لہٰذا یہ بہت بڑی خبر تھی جس کے لیے میں کل بہت ڈسٹرب تھا, لیکن اب شکر الحمدللہ کہ صبح اٹھ کے میں نے اس کے اوپر کچھ کام کیا تو میری کل سے آج تک کے کام کے اندر کچھ پروڈکٹیوٹی نکل آئی. کچھ لوگوں سے میری بات اس طرح کی ہوگی کہ جنہوں نے مجھے انلائٹن کیا, جنہوں نے میری کچھ مدد کی اس سارے کیس کو, اس سارے پروسیس کو سمجھنے میں. تو لہٰذا مجھے عباس شاہ صاحب کے اوپر اب غصہ نہیں ہے. صرف ایک واحد طبقہ ہوتا ہے پاکستان کے لاء کے اندر, پاکستان کے قانون کے اندر, کہ جن کے نان بیلیبل وارنٹ جاری نہیں کیے جا سکتے, وہ ڈپلومیٹس ہیں, وہ سفارتکار ہوتے ہیں. ورنہ پاکستانی شہری جو ہے وہ کوئی بھی جو عدالت میں وہ گواہ ہو, وہ ملزم ہو, وہ کسی بھی شکل میں ہو, ملزم کو اریسٹ کر کے جیل میں رکھا جا سکتا ہے قانون کے مطابق,
جس کی گواہی مطلوب ہے، جو مظلوم ہے، اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا اس وارنٹ کے مطابق۔ یہ وارنٹ کی لینگویج اس طرح کی ضرور ہوتی ہے کہ اس میں اریسٹ کا لفظ آتا ہے، نان بیلیبل کا لفظ آتا ہے، لیکن اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے ٹیکنیکلی، اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ جناب جج صاحب چاہتے ہیں کہ آپ تشریف لائیے، عدالت کے سامنے سرنڈر کیجئے، پیش ہو جائیے وہاں پر، اور گواہی ریکارڈ کرائیے، اپنا بیان ریکارڈ کروائیے، تاکہ پروسیڈنگ کو آگے چلایا جا سکے۔ تو دیٹ از واٹ اٹ واز، اور یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی، میں نے سوچا آپ تمام لوگوں تک یہ پہنچا دوں، کیونکہ آج کرکٹ میچ تھا، پوری دنیا کرکٹ میچ میں مصروف تھی، لیکن یہ دو اہم خبریں تھیں، بہت امپورٹنٹ سٹوریز تھی، سو آئی ہیڈ ٹو برنگ دیم ٹو یور اٹینشن۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔